बजट की आमद है। हुकूमत की तरफ से इजलास हो रहे हैं, बैठकें हो रही हैं, आवाम को बावर करवाया जा रहा है कि बजट में बहुत कुछ रिलीफ दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ IMF से भी मुआहदे हो रहे हैं। IMF की तरफ से जो भी मुतालबात किए जा रहे हैं उसको मेनवान तस्लीम करने का ऐलान पहले ही किया जा चुका है। देखते हैं बजट में क्या कुछ होता है। पीपल्स पार्टी की तरफ से इतराज़ किया गया, कहा गया खुसूसी तौर पे खुर्शीद शाह ने कहा कि हमारे साथ बजट के हवाले से मुशावरत नहीं हो रही। तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा गया हमारे साथ कौन सी मुशावरत हो रही है, जिन्होंने बजट बनाना है वो बना रहे हैं, तो आप परेशान ना हों। पीपल्स पार्टी की तरफ से एक ये मुतालबा भी रखा गया है, शर्त रखी गई है कि अगर बजट मंजूर करवाना है और हमारे वोट से मंजूर करवाना है तो फिर सरकारी मुलाजमों की तनख्वाह में 50% इजाफ़ा किया जाए। तो ये हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत, ये 10%, 12% या 15% इजाफ़ा करने के लिए तैयार थी, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से कड़ी शर्त रख दी गई है 50% की। तो पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसफ अली जरदारी अगर चाहें, अगर वो डट जाएं, अगर वो खड़े हो जाएं तो इस हुकूमत से इस शर्त को मनवा सकते हैं। देखते हैं, ये डिपेंड करता है सरकारी मुलाजमीन की किस्मत पर कि पीपल्स पार्टी अपना मुतालबा मनवा लेती है या नहीं मनवाती। बहरहाल सरकारी मुलाजमीन के लिए, अवाम के लिए तो इस बजट में कुछ हो या ना हो, लेकिन सरकारी मुलाजमीन के लिए एक अच्छी खबर आ सकती है। बाकी पेट्रोल की कीमतें भी इसी 2-4 दिन के बाद एक बार फिर कम होने जा रही हैं। अब कहा जा रहा है कि पेट्रोल की कीमत में 15 से 20 रुपए फ़ी लीटर कमी की जाएगी। देखते हैं ये हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत, ये अपनी मर्ज़ी कर सकती है या पिछली दफ़ा की तरह नोटिफिकेशन जारी करके उसको वापस ले लिया जाएगा। मोहसिन स्पीड की बड़ी बातें हो रही थी कि मोहसिन नकवी साहब बड़े स्पीडी काम करते हैं, लेकिन और अब जबकि वो वज़ीर दाखिला बने हैं और डिफेक्टो वज़ीर आज़म भी हैं, PCB के चेयरमैन भी हैं, वो मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो चुके हैं, हर शोबे में फ्लॉप हो गए। वो स्पीड जो मोहसिन स्पीड थी वो ज़ीरो हो गई। किस तरह से फ्लॉप हुए? अमेरिका में वर्ल्ड कप में जिस तरह से पाकिस्तान की टीम दोनों मैच हारी है, सुपर ओवर में अमेरिका से और भारत से 120 स्कोर हमारी टीम नहीं बना सकी। तो मोहसिन नकवी इसके PCB के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से कहा गया है मालूम है टीम में क्या चल रहा था, बड़ी सर्जरी की ज़रूरत है। वो कहते हैं कि मुझे पता था कि टीम में क्या चल रहा है, बड़ी सर्जरी की जाएगी। खुदा के बंदे, अगर आपको पता है कि टीम में ये चल रहा है तो एक्शन उस वक्त लेना है या फिर बाद में लेना है, जाके फौरी तौर पर एक्शन लेते। अगर टीम के अंदर सियासत, यही उन्होंने बात की है कि टीम के अंदर सियासत हो रही थी, मुझे पता था, तो फिर एक्शन लेना। और जहाँ तक तलक है अंदरूनी मामलात का, वजारत दाखिला का, डिफेक्टो वज़ीर आज़म हैं, हर हुक्म उनका चलता है। वज़ीर दाखिला वो खुद हैं, वज़ीर ख़जाना उनके अंडर हैं, हुकूमत सारी की सारी उनके अंडर है, लेकिन मामलात पाकिस्तान के अंदर जिस बुरी तरह से बिखरे हुए हैं, वजारत दाखिला के खसूसी तौर पर पाकिस्तान में कौन सा दिन जाता है जब पाकिस्तान में दहशत गर्दी नहीं होती। बड़े बड़े दहशत गर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और फिर इनके अंडर पासपोर्ट का महकमा है। कल तक पासपोर्ट लोगों को नहीं मिल रहा था, अब सूरत हाल थोड़ी सी बेहतर हुई है। आखिरकार इतनी सूरत हाल भयानक क्यों हो गई थी, इसका जवाब मोहसिन नकवी साहब क्या देंगे। आज एक और ख़बर लगी हुई है, गैर मुल्कियों को 53,000 से ज़ायद मशकूक शनाख्ती कार्ड जारी होने का इंकशाफ। ये कैसे 55,000 लोगों को जाली शनाख्ती कार्ड जारी हो गए। तो ये मोहसिन स्पीड की सूरत हाल है, जिनके खिलाफ खुद एक्शन लिया जाना चाहिए वो अब एक्शन लेते हुए नजर आ रहे हैं। क्रिकेट के हवाले से जिस तरह से हमारी टीम बुरी तरह से हारी है, इनकी तरफ से जो इतराफ़ किया गया है, इस पर मज़ीद क्या बात हो सकती है। अनवर उल काकड़ साहब की तरफ से एक बार फिर गंदम स्कैंडल के हवाले से बात की गई है। उन्होंने कहा है कि मैं चोर हूँ। पहले तो उन्होंने कहा कि मैं चोर हूँ, तो नाज़रीन आप समझ लें कि इन्होंने इतराफ़ कर लिया है, लेकिन फ़िक्र यूँ मुकम्मल होता है कि मैं चोर हूँ या नहीं हूँ, इसका फ़ैसला वक्त करेगा। वक्त क्यों फ़ैसला करेगा? अभी से इंक्वायरी होनी चाहिए, अभी फ़ैसला होना चाहिए। अगर आपने गंदम चोरी की है, गंदम चोरी में मुलव्वस हैं, तो उसका आपसे जवाब लिया जाना चाहिए। वो कहते हैं कि वक्त फ़ैसला करेगा। कैसे वक्त फ़ैसला करेगा? आप लोगों ने क्या वक्त पर फ़ैसले किए थे? और फ़ैसले किए थे तो फिर ऐसे ही फ़ैसले किए थे। गंदम वाले
اور مسلم لیگ نون اس میں کہا جاتا ہے کہ بالکل شامل تھی، ان کی ساری پالیسی تھی ماضی کی، وہ چلتے چلتے ان تک آئی اور انہوں نے اس پالیسی کو کنٹینیو رکھا، لیکن ملبہ ان کے ساری پڑتا ہے۔ اگر کاکڑ صاحب بالکل سچے ہیں، اگر انہوں نے کچھ نہیں کیا تو پھر ان کو دھمکیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں کہ آئیں جو بھی پلیٹ فارم ہے اس پر میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ مسلم لیگ نون اب ان کو کوئی احتساب کے کٹہرے میں لانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں نہیں تیار مسلم لیگ نون؟ اس لیے تیار نہیں ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں پھر بتا دوں گا کہ آپ لوگ کیسے فارم 47 کے ذریعے جیتے ہیں، تو مسلم لیگ نون کے لیے مجبوری بن گئی۔ دونوں ایک جیسے ہی مجرم ہیں گندم کے حوالے سے۔ شہباز شریف کے دور میں بھی جب وہ وزیر اعظم بن چکے تھے، اس کے بعد بھی پاکستان میں وہی گندم آئی ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت بڑے اس میں اسکینڈل سامنے آئیں گے۔ یہی کاکڑ کی طرف سے بات کی گئی ہے، وہ کہتے ہیں گندم چور ہوں یا نہیں فیصلہ وقت کرے گا، اسکینڈل کی تحقیقات کیوں نہیں ہو رہی؟ میں تحقیقات کی پیشکش کر رہا ہوں۔ ایک طرف کاکڑ صاحب تحقیقات کی پیشکش کر رہے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں کہ اگر ان لوگوں کی طرف سے معاملے کو آگے بڑھایا گیا تو بتا دوں گا کہ آپ کس طرح سے فارم 47 کے ذریعے جیت کر آئے ہیں، تو اس سے اندازہ کر لیں کہ تحقیقات کیسے چلے گی، کیسے آگے بڑھے گی۔ شہباز شریف کی طرف سے اور ان کے بڑے بھائی کی طرف سے مودی کو بالآخر مبارکباد دے دی گئی ہے۔ یہ مبارکباد اس مودی کو دی گئی ہے جس نے کشمیر پر آپ کو پتا ہے کہ قبضہ کیا، کشمیریوں کی جس طرح سے حالت بدترین کر دی گئی، وہاں پہ کتنے روز کرفیو لگا رہا، کس طرح سے لوگوں کی کرونا کے دوران اور اس کے بعد بھی زندگی اجیرن بنائی گئی۔ اور یہ وہی مودی ہیں جن کی طرف سے یہ کہا گیا کہ پاکستان کے اندر گھس کے ہم نے 20 لوگوں کو ٹارگٹ کلنگ کی ہے، ان کو مارا ہے اور آئندہ بھی اس کو ماریں گے۔ یہی مودی ہیں جنہوں نے پلوامہ ڈرامہ کیا تھا اور پاکستان کی سرحدوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کئی جہاز بھیج دیے تھے، جن میں سے 2 پاکستان نے مار گرائے تھے، اور اس کے بعد سے پاکستان اور بھارت کے تعلقات جس نہج پر چلے گئے، بلکہ اس سے بھی پہلے جس طرح کشمیر پر قبضہ کیا گیا تھا، پاکستان اور بھارت کے تعلقات بالکل ختم ہو گئے تھے۔ یہ رجیم آئی ہے تو ان کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے چاہیے۔ شہباز شریف کی طرف سے مبارکباد دی گئی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب بھی پیچھے رہنے والے نہیں تھے، انہوں نے کہا کہ 2 ارب لوگوں کی زندگیوں کا سوال ہے، مودی صاحب آئیں، اکٹھے چلے، آگے بڑھیں۔ مودی صاحب کے ساتھ آپ کیسے اس وقت تک آگے چل سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں جب تک پاکستان اور بھارت کے مابین جو تنازعات ہیں، جس طرح سے بھارت پاکستان میں دہشت گردی کرواتا ہے، جس کا اعتراف بھی کرتا ہے، ایسی صورتحال کے ہوتے ہوئے کس طرح سے مودی کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں؟ بہرحال شہباز شریف کو جیسا کہ ہم نے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ ان کو اجازت نہیں دی گئی مودی کو مبارکباد دینے کی، لیکن اب ان کو اجازت دے دی گئی ہے کہ مودی صاحب کو مبارکباد دے دی جائے۔ تو شہباز شریف اور نواز شریف دونوں کی طرف سے مبارکباد دی گئی ہے، مودی نے بھی اس پر شکریہ ادا کیا، لیکن مودی صاحب نے نہ تو میاں نواز شریف کو اپنی حلف برداری میں بلایا، نہ ہی شہباز شریف کو بلایا۔ لیکن یہ مبارکباد ناظرین کیا بنتی ہے ایسی صورتحال میں جب بھارت کی طرف سے پاکستان میں دہشت گردی کروائی جاتی ہے، اور پاکستان یہ بھی کہا گیا ہے کہ 20 لوگوں کو مروایا گیا ہے۔ یہ ایک آرٹیکل شائع ہوا تھا جس پر بات کی گئی، تو اس کا جواب یہ دیا گیا بھارتی وزیر دفاع کی طرف سے کہ ہاں ایسا ہوا ہے اور آئندہ بھی ہم ایسا کرتے رہیں گے۔ تو ایسے ملک کے ساتھ مبارکبادوں کا تبادلہ یہ بنتا نہیں ہے۔ تو خواجہ اسف کی طرف سے کہا گیا ہے کہ شہباز شریف نے صرف ایک مبارکباد تو دی ہے، کوئی محبت نامہ تو نہیں لکھا۔ تو محبت نامہ اس سے زیادہ پھر اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں آئیں نفرت کو امید میں بدل دیں، امید کو 2 ارب انسانوں کی ترقی کا موقع بنائیں۔ تو میاں نواز شریف صاحب تو پہلے بھی مودی نے جیسے ایک مرتبہ ان کو کہا تھا کہ آئیں میں آپ کو اپنی حلف برداری میں شامل ہونے کی دعوت دیتا ہوں، تو میاں نواز شریف صاحب کچے دھاگے سے بندھے ہوئے سرکار کی طرح چلے گئے تھے۔ مودی کے ساتھ ملاقاتیں کی، متل کے ساتھ ملاقاتیں کی، دیگر اسٹیل آئیکن کے ساتھ ملاقاتیں کی، لیکن اگر ملاقات نہیں کی تو کشمیری وفد کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ملاقات نہیں کی گئی تھی۔ اب دونوں بھائیوں کی طرف سے مبارکباد دے دی گئی ہے۔ عطا تارڑ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اگر عمران خان کو بری کرنا ہے تو پاکستان کی ساری جیلیں خالی کر دی جائیں۔ میاں نواز شریف کی طرف سے کہا گیا تھا کہ اگر 190 پاؤنڈ جو عمران خان کھا گیا پاکستان کے خزانے میں آئے ہوتے تو اس طرح کی مہنگائی آج نہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ ان کو عقل سلیم عطا فرمائے، ان کو دانش دے اور تھوڑی سی عقل بھی دے دے کہ 190 ملین پاؤنڈ وہ عمران خان کے اکاؤنٹ میں کبھی نہیں گئے۔ عطا تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے اس کیس میں عمران خان کو بری کرنا ہے تو سارے ملزموں کو، سارے مجرموں کو، سارے قیدیوں کو
چھوڑ دیا جائے تو پہلے پھر عمران خان کو چھوڑ دیں، اگر آپ نے جیلیں خالی کرنی ہیں تو ان کی عقل سلیم پر ماتم نہیں تو اور پھر کیا کیا جا سکتا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ اب بھی پاکستان کے خزانے میں پڑے ہوئے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عمران خان کھا گیا۔ تو ناظرین اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور انتظار کیجیے کہ بجٹ میں عام پاکستانی کے لیے یہ حکومت کیا دیتی ہے۔ اللہ حافظ۔